अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम ऑन रिकॉर्ड के साथ मैं हूं ईद मोहम्मद। तो नाज़रीन, हम अपने प्रोग्राम में बात करते हैं नेशनल और इंटरनेशनल इश्यूज पर। तो नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे 2020 साल 2020 को अपने इख्तिताम को पहुंचने वाला है, सिर्फ 2 दिन बाकी रह गए। तो आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे 2020 में कौन कौन से अहम वाकयात हुए, सीधी गुफ्तगू करेंगे। आज के का इंट्रोडक्शन आपको करवा दूं। आज के पैनल में हमारे साथ मौजूद है मलिक आफ्ताब साहब, सीनियर साफी, सीनियर तज्जियाकार। तो इनके साथ ही तशरीफ रखते हैं सीनियर तज्जियाकार मोहम्मद आरिफ भट्ट साहब। तो इस पर हमें ज्वाइन करेंगे सीनियर साफी और सीनियर एंकर पर्सन जैन खान साहब, उनसे भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं बढ़ता हूं मलिक आफ्ताब साहब की तरफ। मलिक आफ्ताब साहब, बहुत बहुत शुक्रिया टाइम देने का। सबसे पहले आप क्या देखते हैं सन 2020 साल 2020, आपकी नजर ऐसे कौन से अहम वाकयात हुए जो आप समझते हैं का हिस्सा बनकर रह जाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। साल 2020 अपनी तल्ख यादों के साथ अपने आखिरी मराहल की तरफ गामजन है और सिर्फ 1 या 2 दिन बाकी रह गए। इस सन 2020 एक ऐसा साल है जो हजारों जिंदगियां निकल गया। आहों और सिसकियों के साथ ये साल जो है ना वो रुखसत हो रहा है। इस साल 2020 में सबसे बड़ा जो हुआ है हादसा रूनमा वो कोविड-19 का हुआ है, जिससे लाखों जिंदगियां इस दुनिया फानी से चली गई और करोड़ों की तादाद से लोग इसमें मुतासर हुए। और फिर मजे की बात यह कि ये किसी एक मुल्क में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में ऐसे हुआ। सबसे ज्यादा अमेरिका जैसा जो मुल्क है जहाँ दुनिया की तमाम रहायशें हैं, सहूलतें हैं, वहाँ सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है। उसके बाद नेपाल, इंडिया दूसरे और तीसरे नंबर पर है, जहाँ पर लाखों जिंदगियां जो है ना वो उनका लुक्मा अजल हो गई हैं इस कोविड-19 की वजह से। और इस 2020 में बड़े बड़े वाकयात हुए हैं। बस आज़रबाईजान और आर्मीनिया की जंग हुई जिसमें लाखों लोग, हजारों लोग मुसलमानों के शहीद और ईसाइयों के वास्ले जहन्नम। ये एक बहुत बड़ा वो है इस सदी का, इस साल का बहुत बड़ा हादसा है। आसाम सैलाब आया और दुनिया की तबाह तरीन सैलाब था जिसमें हजारों और लाखों दुनिया जो है ना सैलाब की नजर होगी। सबसे बड़ी बात यह है कि हजारों साल पहले, बल्कि सैकड़ों साल कह रहे, सैकड़ों साल बाद ऐसा हुआ है पाकिस्तान में मकड़ी का हमला, टिड्डी दल का हमला हुआ जिसने फसलात तबाह कर दी। और ये तकरीबन तो 100 साल की हिस्ट्री में पहली दफा हुआ कि टिड्डी दल आई है। ये पता नहीं कहां से अल्लाह का अज़ाब था, ये आई है और इसने फसलों को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया। पाकिस्तान में गंदम, चीनी, आटे का बहरान पैदा हुआ। ये पाकिस्तान के जो बस्त है। फिर मोटरवे हादसा ऐसा हुआ जो कि कई महीने तक ये जिनत बना रहा मीडिया की। दिलखरोज वाकया था कि हर आंख जो है वो अश्कबार थी उस साने को सुनकर, देखकर। ये बहुत बड़ा सानिया था और पाकिस्तान में अपोजिशन के लिए ये बहुत बुरा साल रहा। गिरफ्तारियां, पकड़ धकड़, कैदें, दूसरा तीसरा ये सारे मामला पाकिस्तान में। आपसे और सबसे बड़ी में एक मन सबसे आखिर में एक बात बड़ी जरूरी कहूंगा, ये सन 2020 ऐसा साल है जिसमें पूरी दुनिया के दोस्त दुश्मन और दुश्मन दोस्त बन के एक नक्शा तब्दील हो गया है। जो पहले मुखालिफ थे अब इत्तेहादी होते जा रहे, ग्रुप बंदी नहीं हो रही है, नई सब बंदी हो रही है। अमेरिका अलहदा सब बंदी में जा रहा है, चाइना और रशिया और भारत जो आपको पता है कि कैसे हम पल्ला थे, दोस्त थे, अब वहां से निकल कर चाइना के साथ पाकिस्तान, तुर्की एक अलहदा ब्लॉक बने जा रहे। इस साल में नई सब बंदियां रूनुमा होने जा रही है और ये नई सब बंदियां आइंदा आने वाले वक्तों में बहुत ज्यादा तब्दीली रूनुमा करेंगी। जी मोहम्मद आरिफ भट्ट साहब, साल 2020 बिल्कुल अपने इख्तिताम में, आप क्या समझते हैं, आपकी नजर में 2020 साल कैसा रहा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया ईद भाई। बिल्कुल ये भी जैसे फरमा रहे थे आफ्ताब भाई भी हमारे मोहतरम, बिल्कुल ऐसा ही है। बहुत सारी तलख यादें ये छोड़कर जा रहा है। इसमें बहुत सारी चीजें एक्सपोज हुई हैं जिसमें बेनकाब हम कह सकते हैं कि वो चीजें खुलकर सामने आई हैं। वैसे तो पाकिस्तान में हुआ है वो तो जैसे पाकिस्तान आजाद हुआ था तो शाफिया की शक्ल में एक ऐसी वबा मौजूद है जिसने अवाम को मफलूज किया, अपाहज किया, उसे रसवा किया, उसे मुंतशिर किया, उसे हजूम बनाया। लेकिन इस साल ने उन तमाम मुनाफिकाना चेहरों को भी एक्सपोज किया कि जब ये वबा आई तो एक आम इंसान मुश्किल में था, परेशानी में था,
تو یہ پتا چلا کہ یہاں پر جو آئین ہے یہ صرف چند لوگوں کے حقوق کی اسے تحفظ دیتا ہے. عام انسانوں کے لیے جب پتا چلا کہ پاس 14 دن کا راشن بھی موجود نہیں ہے. اور پھر کتنی خوبصورت بات ہے کہ یہاں پر جتنے بھی وہ مسل دکھانے والے عوامی نمائندے وہ چاہے اپوزیشن کے ہوں یا چاہے حکومت کے ہوں, انہوں نے بھی عوام کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا یہ کہہ کر کہ تم نے خود ہی احتیاط کر دی ہے. حالانکہ دیکھا جائے کہ یہ جو جمہوریت کے لبادے میں سرمایہ دارانہ نظام جو اکثر ہم کہتے ہیں کہ یہاں پر جو قوم کے اوپر مسلط ہے, اس کی جو خوبصورت بات تھی وہ جو امریکن الیکشن ہوئے ہیں وہاں پر جو ٹرمپ کا ایک ٹویٹ کرنا کہ گنتی کو روک دو, یہ ایک بڑی بات تھی کہ دنیا کو اس بارے میں علم ہو جانا چاہیے کہ جنہوں نے پوری انسانیت کو اپنے نرغے میں لے رکھا ہے, اپنی غلامی میں لے رکھا ہے, آج وہ بھی اس نظام کے ستائے ہوئے نظر آئے. اور جو سب سے ابھی جو تلخ بات جو 2020 کی بتا وہ یہ ہے کہ یہ 2020 بھی جاتے ہوئے ایک نئی ایک خوفناک سنوائی دے کے ہمیں جا رہا ہے کہ ایک نیا وائرس 2021 میں خدا نخواستہ دنیا میں انٹروڈکشن ہونے کے لیے آ چکا ہے. اللہ نہ کرے کہ 2021 بھی انہی تلخ یادوں کے ساتھ شروع ہو, پھر خدا نخواستہ یہ زندگی موت کا تو خیر اللہ کو ہی پتا ہے کہ پھر اگلے سال پھر عوام کے لیے کوئی نیا اور کڑا امتحان شروع ہو جائے, کیونکہ پوری دنیا کی جو معیشت ہے وہ اس وقت ڈیزاسٹر کا شکار ہے. نہ کہ پوری دنیا کی, پاکستان میں بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ معاشی طور پر یہاں پر تو عام انسان تو پہلے بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کر رہا ہے. تو یہ میں جو 2020 کا جو آخری جو میسج ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اسے محفوظ رکھے. جی محمد عارف بٹ صاحب, ناظرین جہاں پر میں ذکر کرنا چاہوں گا تو جس طرح بھی یہ محمد عارف بٹ صاحب ذکر کر رہے تھے فیز 2 کے حوالے سے کووڈ-19 کا, جس طریقے سے اگلی وائرس کی جو ایک نئی ایک شکل اختیار کرنے جا رہا ہے, تو کراچی سندھ میں 12 کے قریب پاکستانی برطانیہ سے سفر کیا, ٹریول کیا, ان کے ٹیسٹ کیے گئے, ان میں سے 6 میں کووڈ-19 کی تصدیق ملی کہ اس میں سے 3 ایسے پیشنٹس آئے پاکستانی آئے جن میں نئے وائرس کی تصدیق ہوئی. یہ بہت بڑا المی ہوگا, یہ خطرناک صورت بھی اختیار کر سکتا ہے. تو ناظرین اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے زین خان صاحب نے. زین خان صاحب سینئر اینکر پرسن, ان سے ہم بات کرتے ہیں. جی زین خان صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. سب سے پہلے آپ بتائیے کہ سال 2020 آپ کس تناظر میں دیکھتے ہیں؟ جی السلام علیکم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو فار انوائٹنگ می. میں اس کو کس طرح دیکھتا ہوں, ہم نے پاپولزم کا فال دیکھا, ہم نے 2016-2017 میں ٹرمپ کی جیت دیکھی, پاپولزم کی شروعات دیکھی اور پھر اس کا اختتام بھی دیکھا 2020 میں. جو رائز آف کووڈ-19 کے ریزلٹ میں آیا, ہم نے ایک اور بہت بڑی چیز دیکھی. میرے مہمان نے بہت خوبصورت سے سمرائز کیا 2020 کو, مگر میں ایک اور چیز کی طرف بھی آپ کی اٹینشن دکھانا چاہتا ہوں آپ کو کہ سیٹرن اور جوپیٹر کا جو کنجنکشن ہوا وہ بھی 2020 کی بہت بڑی ایک سائن ہے. اچھا, اس کے بارے میں اگر آپ مجھے صرف 1 منٹ دیں تو میں اس کے بارے میں ذرا بتانا چاہتا ہوں. جی بتائیے گا. لاسٹ ٹائم سیٹرن اور جوپیٹر جب کنجنکشن میں آیا وہ 1200 کچھ میں ہوا, پھر 1400 کچھ میں ہوا اور پھر 1600 کچھ میں ہوا. اگر آپ ہمارے کچھ صوفی حضرات کی اگر کتابیں پڑھیں تو یہ اصل میں مسلمانوں کے لیے ایک پازیٹیو سائن کی علامت کہا جاتا ہے. ابن خلدون نے جوپیٹر اور سیٹرن کی کنجنکشن کو تشبیہ دی, اس کے ایک نام دیا, ایک ٹرم دی صاحب کرن, اور انہوں نے یہ لقب دیا امیر تیمور کو جو کہ 1400 کچھ میں آئے. جی امیر تیمور بیسکلی حافظ قرآن تھے اور ایک انڈیفیٹڈ مسلم رولر تھے. ہمارے جو کچھ جو ہسٹری کو سمجھتے ہیں مسلم رائٹرز, وہ کہتے ہیں کہ یہ جب ہوتا ہے تو مسلمانوں کا ایک اچھا دور شروع ہوتا ہے اور ایک اچھا مسلم لیڈر مسلمانوں میں آتا ہے, اور یہ مسلمانوں کے لیے پازیٹیو ایک علامت سمجھی جاتی ہے. صاحب کرن جو ابن خلدون نے دیا لقب امیر تیمور کو, اس کو ایک گریٹ مسلم رولر سے تشبیہ دی انہوں نے. اس کے بعد پھر 1600 میں پھر اور رولرز آئے, پھر مغل سے شاہ جہاں آئے. تو یہ جو صاحب کرن کا جو ایک ایلیمنٹ ہے, جو ایک ٹرم ہے, وہ دی گئی سیٹرن اور جوپیٹر کے کنجنکشن سے. اچھا, اب یہ دیکھتے ہیں کہ اب ویکسین کی بھی بات چلنا شروع ہو گئی ہے جو 2021 میں آئے گی. تو یہ سیٹرن اور جوپیٹر کا جو کنجنکشن تھا یہ بڑا پازیٹیو نظر آتا ہے. جی
जी जैन साहब, जी आवाज आ रही है? जी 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 कीजिए बात मैं आप। ये कह रहा हूँ कि 2020 को मैं एक नेगेटिविटी का एंड समझता हूँ और 2021 को मैं बेहतर तरीके से जी देखता हूँ कि और फिर मैं मलिक आफ्ताब साहब जैन खान साहब की आपने गुफ्तगू सुनी, जिस तरह अभी उन्होंने कहा कि 2020 बिल्कुल इसको नेगेटिव ही लेते हैं। नेगेटिव जिस तरीके से पूरी दुनिया कोविड-19 की वजह से मुतासिर हुई, उसमें पाकिस्तान भी मुतासिर हुआ, तो आप 2021 अब अगला साल जो आ रहा है वो मस्बत साल करार दे रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं? मेरे ख्याल में देखें कि एक बात मैं बताना भूल गया कि इस 2020 में पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा अर्थक्वेक हुए, जल्जले सबसे ज्यादा आए। गुज़श्ता कई सौ सालों का रिकॉर्ड खत्म हो गया जितने जल्जले पूरी दुनिया में आए। और नबी पाक की हदीस मुबारक है कि कुर्बे क़यामत में जल्जलों की कसरत होगी, जल्जले कसरत से आएंगे। जी ये नबी पाक की हदीस मुबारक है। तो लिहाजा उसी के तनाज़र में इस 2020 में गुज़श्ता तमाम सालों से जल्जलों की कसरत रही। जी और जैसे जैसे हम कुर्बे क़यामत की तरफ बढ़ रहे हैं, मैंने बताया ना कि दुनिया के हालात चेंज हो रहे हैं, सिनेरियो सारा चेंज हो रहा है, बिल्कुल चेंज हो गया। दुनिया के जो है ना संबंधी चेंज हो रही है। देखिए आज तक अमेरिका इस खित्ते का सबसे बड़ा पहलवान था, उसके साथ हर बंदा तलकात बनाने के लिए अपना फख्र समझता था, वो जो कहता था जैसे कहता था वैसे हो जाता था। लेकिन 2021 में ऐसा होने वाला नहीं है। नई साबबंदियां होगी हैं, नई ताकतें उभर कर सामने आई हैं, नए हालात वाकयात डेवलप होंगे। ये हो सकता है इस खित्ते के लिए अच्छे हों, लेकिन कुछ खित्तों के लिए हो सकता है बुरे भी साबित हो। बिल्कुल हम अपने मुल्क के तनाज़र में देखें तो मेरा ख्याल है हमारे मुल्क के तनाज़र में ये 2021 वाला साल बेहतर होगा, नई साबबंदी की वजह से, नई आलमी हालात की वजह से। और ये 2021 जो है ना कई मुल्कों के लिए बहुत बुरा भी साबित होगा, क्योंकि जब इस नई साबबंदी के तनाज़र में देखा जाए तो ये पूरी दुनिया का नक्शा कुछ चेंज होता हुआ नजर आ रहा है। तो सबबंदी का बताइएगा कि सबबंदी किस तरीके से हो रही है? इंटरनेशनल लेवल का आपने जिक्र किया, अमेरिका का आपने जिक्र, अमेरिका के साथ कौन कौन से ममालिक इलाहा करेंगे? जब हम इसके एशिया की जब हम बात करें, एशिया में आपने चाइना का जिक्र किया, रशिया का आपने जिक्र किया, और पाकिस्तान में CPEC बड़ी इंपॉर्टेंट, बड़ी अहमियत का हामिल है। देखिए जी, अब ये जो ब्लॉक है ना, ये रशिया, चाइना, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान और तुर्की जी, और इसके साथ हो सकता है मलेशिया वगैरह भी मिल जाए, ये एक ब्लॉक बन रहा है। और अमेरिका के ब्लॉक में जापान, ऑस्ट्रेलिया वगैरह और भारत ये शामिल है। ये एक नई साबबंदी सामने आ रही है। और चाइना इस वक्त गैर मानवीय तौर पर दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर है, सबसे ज्यादा स्ट्रांग इकोनॉमी है चाइना की, सबसे ज्यादा टेक्नोलॉजी चाइना के पास है। चाइना के पास ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजी है कि जो अमेरिका ने आज तक सुनी भी नहीं, देखी भी नहीं है। आपको पता है कि जो गलवान वैली में और अपना बॉर्डर में लद्दाख में उसने ये किया, जो थे ना चोटियां, फिंगर 8 थी, ये ऐसे चोटियां थी, उंगलियां बनी हुई थी। फिंगर 8, 7 और 6 पर इंडिया का कब्जा था, ये बैठे थे फिंगर 3 पर। तो इन्होंने क्या नीचे से एक कोई ऐसा लेजर टेक्नोलॉजी है नीचे से उन्होंने लगाई है, जिसका ना तो आवाज है, ना कोई धुआं, ना आवाज है, कोई चीज के ना कोई धमाका है। उसको उन्होंने फायर किया और जो ऊपर बैठे उनका सर चकराना शुरू हो गया और वॉमिटिंग शुरू हो गई, और वो वहां चौकियां छोड़कर भाग गए। तो वहां पर चाइना कब्जा हो गया। अब इस टेक्नोलॉजी को किसी के पास को तोड़ है जी, ऐसी ऐसी खतरनाक टेक्नोलॉजी चाइना के पास है कि चाइना आइंदा दुनिया का जो है बेहतरीन हुकूमत करने वाला और बेहतरीन साफबंदी वाला जो मुल्क साबित हो। जी आरिफ भट्ट साहब, आप बताइएगा मलिक आफ्ताब साहब के बात से आगे, जैसा इंटरनेशनल लेवल का जिक्र किया, एक गिरोहबंदी हो रही है, सबबंदी हो रही है, तो आप इसको कैसे देखते हैं? अच्छा, बिल्कुल ऐसा ही है कि जो ब्लॉक्स बन रहे हैं, जैसे इन्होंने अमेरिका का ब्लॉक कहा, उसमें बरतानिया भी है, फ्रांस भी है, या उसके जो साम्राज्य जितनी भी सोच रखने वाले उस ब्लॉक का हिस्सा है। और क्योंकि इन्होंने बिल्कुल ऐसा ही है कि चाइना जो है एक सुपर पावर की हैसियत से दुनिया में अपने आप को मनवाने के लिए जा रहा है,
اور جو ٹیکنالوجی اس کے پاس ہے بالکل اس میں کوئی شک نہیں کہ شاید کسی کے پاس بھی موجود نہ ہو، اور وہ معاشی طور پر بھی مضبوط ہے۔ اس نے ایسے ایسے اقدامات کیے ہیں کہ اس نے اپنے ملک میں سے 60 کروڑ سے بھی زیادہ ان لوگوں کو غربت سے نکالا ہے جو پسی کی حالت میں وہاں پر زندگی بسر کرنے پہ مجبور تھے۔ آج وہ معاشی طور پر مضبوط خاندان بن چکے ہیں، یہ اس کی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اور یہی کامیابی جو ہے، جیسے اگر اس کا کوئی بھی نظریہ سوشلزم کا کہہ سکتے ہیں کہ وہ مات دے رہا ہے ان سامراجی قوتوں کو جنہوں نے انسانی حقوق کو غصب کر کے رکھے ہیں۔ اس میں مزید اگر ہم پاکستان کی طرف دیکھ لیں تو ظاہر پاکستان کے لیے ایک اچھی بات ہے کہ یہاں پر اگر ایشیا میں سے کوئی ایسا ملک جو کہ ورلڈ پاور بننے کے لیے جا رہا ہوں، ہمارا ان کے ساتھ الحاق بھی ہے۔ سی پیک آپ نے ذکر کیا جو کہ خطے کی تقدیر کو بدلنے کے لیے جا رہا ہے، جس نے 3 براعظم کو بلکہ اس سے بھی زیادہ براعظم کو لنک دینا ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پاکستان کے لیے جو گڈ لک وہ یہ ہے کہ جو زمین اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو دے رکھی ہے یہ پوری دنیا میں انمول ہے۔ دیکھیں ایشیا جو ہے یہ ایک منڈی ہے عید بھائی، جتنی پوری دنیا کی آبادی وہ 7.4 بلین آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن ایشیا میں 60% آبادی جو ہے وہ یہاں پر رہتی ہے، یہاں پر موجود ہے۔ اور تمام جتنی بھی سامراجی قوتیں ہیں بحثیت بزنس ان کا ایشیا کے اوپر ٹارگٹ ہے، وہ نگاہ بنا کے رکھے ہیں۔ اس لیے بحثیت انسانی منڈی بزنس کے حوالے سے یہاں پر اپرچونٹی کے جتنے پوائنٹ وہ سے کہ جو چائنا کو کاؤنٹر کیا جا رہا ہے، یہاں پر جو قوتیں یہاں پر خطے کے حالات غیر مستحکم کر رہے ہیں یا انڈیا کو اس میں استعمال کر رہے ہیں، ان کی یہی وجوہات ہو سکتی ہیں کہ وہ نہیں چاہتے کہ وہ اپنی اس ایشیا کی منڈی سے اپنے آپ کو مائنس کر لیں، کہیں دور لے کے چلے جائیں۔ لیکن ایسا ممکن ہے کہ جو سی پیک کا منصوبہ ہے، کیونکہ یہ تو بات طے شدہ ہے کہ چائنا نے بھی کہی ہے، ہماری ریاست پاکستان کے جو آئینی ادارے ہیں، آج جتنے بھی ہم پاکستان میں بیانیاں سن رہے ہیں نا، وہ جو فوج کے خلاف یا دوسرے معاملات کے خلاف، وہ بین الاقوامی قوتوں کے اعلی کار یہاں پر موجود ہیں جو نہیں چاہتے کہ پاکستان معاشی طور پر ایک مضبوط ایشین ٹارگٹ بن کے آئے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ انشاءاللہ اللہ خیر کرے کہ 2021 میں کچھ نہ کچھ معاملات فائنینشلی طور پر بہتر ہو سکتے ہیں۔ جی تو آپ نے یہ بزنس کا آپ نے ذکر کیا، بزنس کے حوالے سے 2020 پاکستان کے لیے بزنس کمیونٹی کے لیے یہ سال آپ کی نظر میں کیسا رہا؟ نہیں، بزنس کمیونٹی کے لیے تو عام انسان کی بات نہیں، بزنس کمیونٹی کے لیے تو اتنا پیسہ، ہاں یہ ہے کہ ان کا منافع کم ہوا، عام انسان کی تو جانیں چلی گئی، ان کو تو بھوک نے ستایا۔ اور کتنی ایک خوبصورت بات ہے وہ کہ اس مری ہوئی انسانیت میں کووڈ میں بھی اس میں روح نہیں ڈالی۔ یہاں پر جتنے یہ جو صفاق دل رکھنے والے، میں تمام سرمایہ دار کو تو نہیں کہتا، بہت سارے اچھے سرمایہ دار بھی ہیں، ایماندار بھی ہیں، ان بے ایمان سرمایہ داروں کو، ان بے ایمان وہ جو شرافیہ ہے جنہوں نے عوام کے حوالے سے کہ انہوں نے ان کا بوجھ اٹھانا تھا، یہی ان کے دفتروں میں کام کرتے ہیں، یہی فیلڈ ورکر ہیں، ان کو تنہا چھوڑ دیا، بالکل تنہا چھوڑ دیا، کیونکہ 2 مہینے کی کفالت کرنے کے لیے تیار نہیں یہ شرافیہ اپنے غلاموں کی بھی۔ عجیب عارف صاحب بہت مشکل ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ زین خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، زین خان صاحب کی طرف بڑھوں گا۔ زین خان صاحب بالکل انٹرنیشنل افیئرز میں بڑی گرفت رکھتے ہیں، ان سے بات کرتا ہوں۔ جی زین خان صاحب بتائیے، بھی سب بندی کی ذکر کیا گیا تو آپ کیسے دیکھتے ہیں اس تناظر کو؟ جی ملک صاحب نے بڑا خوبصورت ایک بات کی ہے، میں اس سے آگے چلنا چاہوں گا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ دنیا کا نقشہ بدلنے جا رہا ہے۔ جی اور میں اس سے اتفاق کرتا ہوں۔ دیکھیے ٹرمپ کی جو رائز ہوئی تھی نا پاپولزم کی، امریکہ فرسٹ کی، کہ ہم نے دوبارہ امریکہ کو ریوائو کرنا ہے، جو وہ 2020 میں ہارا ہے نا، وہ اصل میں ٹرمپ کی ہار بھی ہے اور امریکہ کی ہار بھی ہے۔ وہاں طاقتیں ٹرمپ کو لے کے آئی تھی کہ وہ اکانومی کو ریوائو کرے گا، امریکہ کو دوبارہ اس کی پٹری پہ ڈالے گا۔ جو پچھلے جو حکمرانوں نے جنگیں لگائی تھیں، ان کا جو نقصان ہوا تھا، ٹرمپ نے آ کے اس کو دوبارہ ٹھیک کرنا تھا۔ اب تو وہ ہار گیا ہے، اور جو دوبارہ ڈیموکریٹ آئے ہیں ان کی پالیسیز کچھ انکلیئر ہے اکانومی کے لحاظ سے۔ تو اب اصل میں طاقت کا تناظر بدلنے جا رہا ہے۔ پوری دنیا کا جو ڈائریکشن ہے وہ چین کی طرف جا رہا ہے، اور وہ اب چین کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ دنیا کو کس طرح چین کس طرح دنیا کو اب لیڈ کرے گا۔ اچھا بات دیکھیے کہ کووڈ-19 کی بڑی عجیب و غریب وقت پہ آیا ہے۔ بالکل کووڈ-19 جب رائز ہوا ہے تو ٹرمپ الیکشن ہار گیا ہے، کیونکہ ٹرمپ سے ہینڈل نہیں ہوا۔ اب 2020 میں جو میں واپس جا رہا تھا کہ آپ دیکھیں کہ سیٹرن اور جوپیٹر کا جو کنجنکشن ہے وہ اگر آپ اس کی ٹائم لائن دیکھیں تو 1200 کچھ 1400 کچھ اور 1600 کچھ میں آیا۔
اب اس کو جو یاد ہے وہ جس طرح مرضی رکھے عید محمد صاحب، جی جی ہمارے جو کچھ صوفی گروپس ہیں وہ اس کو بڑا پازیٹیو دیکھتی ہیں. ابن خلدون نے اس کو ڈسکرائب کیا ہے اس کنجنکشن کو ساطق کرن کے ٹرمنالوجی سے، اور وہ امیر تیمور کو اس چیز کا لقب دیتے ہیں. اچھا امیر تیمور کو ہم سے انہوں نے مسلمانوں کا جو ہے جو طاقت کا تناظر ہے وہ ریوائو کیا، وہ حافظ قرآن تھے اور وہ انڈیفیٹڈ مسلم رولر تھے اپنے وقت کے، اور ابن خلدون نے ان کو بڑے خوبصورت طریقے سے ان کو ٹرمز دیے اپنی کتابوں میں. اچھا پھر آپ آگے دیکھیں کہ مغل ایمپرر تھے شاہ جہان، وہ بھی اپنے آپ کو کلیم کرتے تھے کہ وہ صاحب کے. تو یہ جو سیٹرن جوپیٹر کا کنجنکشن ہے یہ مسلمانوں کے لیے بہت پازیٹیو ہے. ملک صاحب نے ایک اور بات کی کہ مسلمانوں کا ریوائول بھی ہو سکتا ہے آنے والے دور میں. وہ یہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی اس وقت جیو پولیٹیکل بوائلنگ پوائنٹ بن رہا ہے. 2021 میں پاکستان ترکی اور ایران کی ٹرین چلنے جا رہی ہے. پاکستان کا جو سیپیک ہے 2020 کے بعد جو 21-22 آ رہا ہے اس میں کمپلیشن ہونے جا رہی ہے، اس میں آگے فیزز میں وہ بڑھ رہا ہے. سیپیک BRI جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے چین کا، جو چین کی ریڑھ کی ہڈی مانی جاتی ہے، اس کو لیڈ کر رہا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ اگر چائنا دنیا کو لیڈ کر رہا ہے تو پاکستان ایک قسم کی چین کی ریڑھ کی ہڈی بننے جا رہی ہے. بالکل. اور پاکستان مسلمان امت کی اونلی نیوکلیئر طاقت ہے. تو یہ مسلمان کے لیے بھی مجھے ایک بہت خوبصورت دور نظر آ رہا ہے جس میں پاکستان لیڈ کرنے جا رہا ہے مسلمان امت کو. جی زین خان صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. تو ناظرین گفتگو کا سلسلہ تو اسی طرح جاری رہے گا. تو یہاں پر وقت ہوا ہے بریک کا، تو بریک کے بعد ناظرین ہم بات کریں گے ملک کی سیاسی صورتحال پر. پاکستان کی حکومت کے لیے اور اپوزیشن کے لیے سال 2020 کیسا رہا، تو کیا کیا تبدیلیاں ہوئی، اسی پر ہم تفصیلی گفتگو کریں گے. خاص طور بات کریں گے 1 جنوری کو PDM کا جلسہ ہونے کے لیے جا رہا ہے اور PDM کے جلسے میں کیا فیصلہ کیا جاتا ہے، تو اس پر ہم بات کریں گے بریک کے بعد. تو یہاں پر وقت ہوا ہے بریک، آپ ہمارے ساتھ